আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াস সালাতু ওয়াস সালামু আলা আশরাফিল আমবিয়াই ওয়াল মুরসালিন নবীনা মুহাম্মাদিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন। আম্মা বাদ, আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, মিন হামযিহি ওয়া নাফখিহি ওয়া নাফথিহি। ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু ইত্তাকুল্লাহ হাক্কা তুকাতিহি ওয়া লা তামুতুন্না ইল্লা ওয়া আনতুম মুসলিমুন। يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارham ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعباده ربه احدا تمام قسم کی تعریفیں حمد و ثنا بڑائیاں اور بزرگیاں اسی اللہ رب ذوالجلال والاکرام کے لیے لائق و زیبا ہیں جو ساری کائنات کا خالق اور مدبر ہے۔ درود و سلام ہو تمام نبیوں پر، خصوصاً میرے اور آپ کے پیارے نبی امام الانبیاء والمرسلین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر۔ اللہم صل وسلم وبارک وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ محترم ناظرین، قبولیت اعمال کی دوسری شرط اخلاص کے بارے میں ہم آپ کی خدمت میں کتاب و سنت کی روشنی میں سابقہ درس میں پیش کر چکے ہیں۔ آج ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر نیت میں گڑبڑ ہو، نیت میں کھوٹ ہو، نیت میں اخلاص نہ ہو تو اس کا کیا معاملہ ہوتا ہے، اس کا کیا ماجرا ہوتا ہے، آج کے درس میں ہم جانیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے اخلاص نیت کے ساتھ ہر کام کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ صحیح مسلم کی روایت، حدیث نمبر 7434، احنب بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا تواجہ المسلمان بسیفیہما فالقاتل والمقتول فی النار، اگر دو مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے مقابل میں آتے ہیں اور ان کے ہاتھوں میں تلوار ہوتی ہے، فالقاتل والمقتول فی النار، قاتل اور مقتول دونوں جہنم میں جائیں گے۔ یعنی اگر دو مسلمان آپس میں لڑتے ہیں، کوئی جھگڑا ہوتا ہے کسی معاملے کو لے کر، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قاتل اور مقتول، قاتل یعنی قتل کرنے والا، مقتول یعنی جس کو قتل کیا جا رہا ہے، دونوں جہنم میں جائیں گے۔ یہ بات تو سمجھ میں آ رہی ہے کہ قاتل تو جہنم میں جائے گا ہی، لیکن مقتول کس وجہ سے یا کس بنا سے جہنم میں جائے گا؟ صحابہ اکرام کو بھی یہ بات سمجھ میں نہیں آئی۔ صحابہ اکرام نے سوال کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قاتل تو جہنم میں جائے گا ہی، لیکن یہ بتلائیے تو صحیح کہ مقتول جہنم میں کیوں جائے گا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انہو قد اراد قتل صاحبی ہی، کیونکہ مقتول کے ذہن و دماغ میں یہ چیز تھی کہ میں سامنے والے کو قتل کر دوں گا، چونکہ اس کی نیت صحیح نہیں تھی اسی لیے وہ بھی جہنم میں جائے گا۔ اللہ اکبر۔ محترم ناظرین، سوچیں اور غور کریں، نیت کا انسانی زندگی سے کتنا بڑا عمل دخل ہے۔ اسی لیے ہمیشہ یہ بات کہی جاتی ہے کہ آدمی کو ہمیشہ اپنی نیت کو صاف رکھنا چاہیے، جیسی نیت ہوگی ویسی برکت ہوگی، اور نیت میں اگر خطرہ ہوگا تو معاملہ بھی خطرناک ہوگا۔ اس لیے ہر آدمی کو چاہیے کہ اپنی نیت کو درست کر لیں، جیسا کہ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے۔ صحیح مسلم کی روایت، حدیث نمبر 5032، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن تین لوگوں کو لایا جائے گا، ان میں سے ایک شہید ہوگا،
شہید کو لایا جائے گا جس نے اپنی زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے لگا دی ہوگی، اپنی جان کو اللہ کے لیے قربان کیا ہوگا، اس کو لانے کے بعد پوچھا جائے گا کہ تو نے اللہ کے راستے میں اپنی جان کو جو قربان کیا ہے، تیرے ذہن و دماغ میں چیز یہ تھی، تیری نیت یہ تھی کہ تو دنیا کے اندر شہید کہلائے، جا تجھے شہادت کا مرتبہ دنیا والوں نے دے دیا اور ہم آخرت میں تیرے لیے کوئی اجر و ثواب نہیں رکھے ہیں۔ اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، آندے منہ گھسیٹ کر اس کو جہنم کے اندر داخل کیا جائے گا۔ محترم ناظرین، سوچیں اور غور کریں، ایک ایسا شخص جس نے اپنی پیاری جان کو اللہ کے راستے میں قربان کیا ہوگا لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، چونکہ اس کی نیت میں گڑبڑ تھی، اللہ تبارک و تعالی اس کو جہنم کے اندر آندے منہ داخل کرے گا۔ اسی طریقے سے ایک عالم کو بلایا جائے گا، ایک ایسا شخص جو حافظ قرآن تھا، عالم دین تھا، ان سے کہا جائے گا کہ تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے، وہ انسان چلا اٹھے گا، پکارے گا، یہ عالم، یہ خطیب، یہ مقرر کہے گا کہ مجھے اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود جہنم میں کیوں بھیجا جا رہا ہے؟ کہا جائے گا، دنیا میں تو چاہتا تھا کہ لوگ تجھے بڑا خطیب کہیں، دنیا میں وہ مقام تجھے مل گیا، دنیا میں تو یہ چاہتا تھا کہ لوگ تجھے بڑا مقرر کہیں، شعلہ بیان کہیں، تیرے نیت کے مطابق دنیا ہی میں تجھے سب کچھ مل گیا، آخرت میں ہمارے پاس تیرے لیے کچھ نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اس عالم کو، اس مقرر کو، اس شعلہ بیان خطیب کو جو نام کے لیے دنیا میں مرتا تھا، آندے منہ گھسیٹ کر اس کو بھی جہنم کے اندر داخل کیا جائے گا۔ اسلامی بھائیوں، سوچیں اور غور کریں، کیا مقام ہے ان لوگوں کا جو نیت ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے جہنم میں جا رہے ہیں۔ اور تیسرے نمبر پر اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک مالدار کو لایا جائے گا، ایک مالدار کو لایا جائے گا اور کہا جائے گا کہ اس کو جہنم کے اندر داخل کر دو، وہ چلائے گا، پکارے گا اور کہے گا کہ مجھے جہنم کیوں رسید کیا جا رہا ہے؟ کہا جائے گا کہ جو دولت اللہ تبارک و تعالی نے تجھے دی تھی، دنیا میں یہ چاہتا تھا کہ تجھے لوگ سخی کہیں، لوگ تجھے جواد کہیں، لوگ تیرا نام لیں، ہر جگہ تیرے چرچے ہوں، اور دنیا میں جو کچھ تو چاہتا تھا، دنیا میں تجھ کو تمام چیزیں مل چکی ہیں، آخرت میں تیرے لیے کوئی اجر و ثواب نہیں رکھے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فَصُحِبَ عَلَى وَجْهِهِ ثُمَّ أُلْقِيَ فِي النَّارِ، آندے منہ گھسیٹ کر اس کو جہنم کے اندر داخل کیا جائے گا۔ محترم ناظرین، سوچیں، ایک وہ شخص جس نے اپنی جان کو اللہ کے راستے میں شہید کر دیا، دوسرا وہ عالم جو اللہ کے پیغام کو بندوں تک پہنچاتا رہا، اور تیسرا وہ مالدار اور سخی انسان جو اللہ تعالی کی عطا کی ہوئی چیزوں کو بندوں میں تقسیم کرتا رہا، کام بڑا اچھا ہے، کام بڑا نیک ہے، کام بڑا خیر والا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان کی نیتوں کو دیکھا، نیتوں پر نظر رکھی، چونکہ ان کا کام اللہ تبارک و تعالی کے لیے نہیں تھا، وہ اللہ کی رضا کے لیے نہیں کرتے تھے، یہ چاہتے تھے کہ لوگوں میں چرچا ہو، دنیا میں تو ان کے چرچے ہو گئے، چونکہ دنیا میں ان کا نام ہو گیا، اب آخرت میں ان کے لیے کوئی مقام نہیں ہے، اور ایسے تین اشخاص کو اللہ تبارک و تعالیٰ آندے منہ جہنم کے اندر داخل کرے گا۔ آج اگر ہم مسلم معاشرے پر ایک نظر دوڑاتے ہیں، ہماری سوسائٹی میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو نیک کام تو کرتے ہیں، بھلے کام تو کرتے ہیں، کار خیر تو کرتے ہیں، لیکن ان کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا نہیں ہوتا، بلکہ لوگوں کو دکھانے کے لیے، ریاکاری کے لیے کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 110 میں، یعنی سورہ کہف کی آخری آیات میں فرماتا ہے، فَمَن كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا فَمَن كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا، جو اپنے رب سے ملاقات کرنا چاہتا ہے اس کو چاہیے کہ وہ نیک عمل کرے، عمل صالح کرے، یعنی اپنے رب کی رضا اگر کوئی چاہتا ہے اس کو چاہیے کہ وہ اپنے عمل کو خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کرے، وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا، اور اپنے رب کی ذات میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے۔ معلوم کیا ہوا؟ ہمارا ہر عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے،
جو بھی ہم کام کریں، چاہے وہ صدقہ و خیرات کر رہے ہوں، چاہے وہ قربانی کر رہے ہوں، چاہے حج کر رہے ہوں، چاہے روزہ رکھ رہے ہوں، چاہے نماز پڑھ رہے ہوں، ہماری نیت اے ہونی چاہیے کہ اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائے۔ اگر نیت میں گڑبڑ ہو تو کتنا بڑا نقصان ہوتا ہے۔ آئیے ایک دو مثالیں میں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں۔ آج کل بہت سارے لوگ، یا اگر مالداروں کی بات ہم کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو نوازا ہے تو وہ حج اور عمرے کرتے رہتے ہیں، اور بہت سارے لوگوں کی خواہش بھی ہوتی ہے کہ ہم حج یا عمرہ کریں، لیکن مجبور ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس تو اتنی دولت نہیں ہے، ہمارے پاس تو اتنا روپیہ پیسہ نہیں ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ نیت کر لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے دولت سے نوازا تو میں اپنی زندگی میں حج ضرور کروں گا، اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے مال کی فراوانی عطا کی تو اپنی زندگی میں عمرہ ضرور کروں گا۔ اگر ایسا نہیں ہو پایا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو نوازا نہیں، غربت میں ہی زندگی گزار کر کے چلے گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اگر کوئی آدمی اچھی نیتوں کے ساتھ مرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی نیت کے مطابق اس کو اجر و ثواب لکھ دیتا ہے۔ گھبراتے کیوں ہو؟ پریشان کیوں ہوتے ہو؟ نا امید کیوں ہوتے ہو؟ امید رکھیں، اگر اللہ نے توفیق دی تو ہم حج یا عمرے ضرور کریں گے، اگر اللہ نے توفیق نہ دی تو کوئی بات نہیں ہے، نیت اچھی رکھیں، نیت کے مطابق اجر و ثواب اللہ تعالیٰ ضرور دے گا۔ لیکن کچھ مالدار ایسے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو عمرے پر عمرہ کرتے ہیں، حج پر حج کرتے ہیں، اور ہمارے ماحول میں حالات ایسے ہیں کہ اگر کوئی آدمی ایک مرتبہ حج کر لیتا ہے تو جیسے ہی حج سے واپس آ گئے تو ان کو ایک ٹائٹل دیا جاتا ہے، حاجی۔ اور اگر وہ دوسری مرتبہ حج کر لیتے ہیں تو ان کے نام سے آگے لکھا جاتا ہے الحاج۔ ذرا سوچیں اور غور کریں، کیا آپ نے حاجی یا الحاج کا ٹائٹل لکھنے کے لیے اپنے نام سے پہلے حج کیا ہے؟ میرے لیے اور آپ کے لیے لمحے فکریہ ہے، ان لوگوں کے لیے جب ان کو نام سے پکارا جاتا ہے، چاچا یا ماموں سے پکارا جاتا ہے تو وہ ناراض ہو جاتے ہیں، لیکن جب حاجی ان کو کہا جاتا ہے، بھری محفل میں لوگ ادھر گھوم پھر رہے ہیں، ارے حاجی صاحب کو بلاؤ، حاجی صاحب سے بات کرو، حاجی صاحب کو سلام کرو، خوش ہو جاتے ہیں، اور اگر ماموں چاچا ان کو بلاتے ہیں تو ناراض ہو جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم نے حج کیا ہے، ہم کو حاجی کہنا چاہیے۔ ذرا سوچیے اور غور کیجئے، انصاف کی بات کیجئے، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حج کیا کہ نہیں کیا؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حج کیا کہ نہیں کیا؟ عثمان غنی، علی ابن ابی طالب رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان صحابہ اکرام نے حج کیا کہ نہیں کیا؟ آپ کا جواب ہوگا کہ ہاں، انہوں نے حج کیا ہے۔ آپ نے کسی سیرت کی کتاب میں پڑھا ہے، کسی حدیث کی کتاب میں آپ نے دیکھا ہے کہ حاجی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھا گیا ہو، حاجی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھا گیا ہو، یا فلاں صحابی کے نام سے پہلے حاجی لکھا گیا ہو، یا فلاں امام کے نام سے پہلے الحاج لکھا گیا ہو؟ کیوں؟ سوال ہے ہمارے لیے۔ وہ تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ کس کا حج قبول ہے، کس کا حج قبول نہیں ہے۔ ہمارے اعمال کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، لیکن صحابہ اکرام کے اعمال کی گارنٹی ہے۔ ان کا حج قابل قبول، ان کا عمرہ قابل قبول، ان کی ہر ادا قابل قبول ہے۔ کیوں؟ کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے ایمان کی گواہی دی ہے، آمنو کما آمن الناس۔ ایمان اگر لانا ہو تو ان لوگوں کی طرح لاؤ جیسے صحابہ اکرام لائے تھے۔ جب ان کو حاجی نہیں کہا جا سکتا تو ہم اور آپ حاجی کہلوانے والے کون ہو سکتے ہیں؟ یہ ہے پہلی شکل۔ ذرا اس سے بھی آگے بڑھیے، کیا پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج نہیں کیا؟ آپ جواب دیں گے ہاں، بے شک پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا۔ لیکن آپ پوری سیرت کی کتابیں اٹھا کر کے دیکھ لیں، تمام احادیث کی کتابیں اٹھا کر کے دیکھ لیں، کہیں الحاج یا حاجی محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھا ہوا نہیں ہے۔ جب حاجی اپنے پیارے نبی، اپنے آقا امام اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال نہیں ہو سکتا، تو پھر میرے لیے، آپ کے لیے، یا ان لوگوں کے لیے جنہوں نے زندگی میں ایک دو حج کر لیا ہے لیکن حاجی کہلانے کو پسند کرتے ہیں، یہ کتنے افسوس کی بات ہے۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ ہم نے جو حج کیا ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہم تو یہ چاہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں
بلکہ دنیا والے خوش ہو جائیں، ہم کو نام سے پکارتے رہیں۔ یہ اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم صبح شام دیکھتے رہتے ہیں۔ آئیے قرآن کریم کی ایک اور آیت پیش کر کے اس پر بھی کچھ باتیں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں۔ سورہ حج سورہ نمبر 22 آیت نمبر 37 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم۔ ہم جو قربانی کرتے ہیں، قربانی کا نہ خون اللہ تعالیٰ تک پہنچتا ہے اور نہ گوشت اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچتا ہے۔ آخر پہنچتا ہے تو کیا پہنچتا ہے؟ ولكن يناله التقوى، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے تقوا کو دیکھتا ہے۔ ولكن يناله التقوى منكم، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے تقوا کو دیکھتا ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، التقوى ہا ہونا، التقوى ہا ہونا، التقوى ہا ہونا۔ تقوا تو یہاں دل میں ہوتا ہے۔ محترم ناظرین، سوچے اور غور کریں کہ ہم جو قربانی کرتے ہیں، قربانی کا مقصد صرف اللہ کی رضا ہونی چاہیے اور قربانی کرتے ہوئے بھی انسان کی نیت اچھی ہونی چاہیے۔ چلیے ٹھیک ہے، مان لیتے ہیں قربانی کرتے ہوئے بھی آدمی کی نیت اچھی ہونی چاہیے کہ ہم جو جانور قربان کر رہے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہے، گڑبڑ نہ ہو۔ لیکن آج ہمارے معاشرے کے اندر یہاں پر بھی گڑبڑ پائی جاتی ہے، دیکھنے میں آتا ہے۔ باقی دلوں کی نیتوں کو تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ ہوتا ایسا ہے، جیسے ہی قربانی کے ایام آتے ہیں، لوگوں کے اندر مسابقہ شروع ہو جاتا ہے، کمپٹیشن شروع ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک شخص آپ کے پاس آتا ہے اور سوال کرتا ہے، جناب آپ نے کتنے میں جانور کو خریدا؟ آپ کہتے ہیں کہ میں نے 15,000 میں خریدا۔ حالانکہ ان کا مقصد آپ کے جانور کی قیمت معلوم کرنا نہیں ہوتا، بلکہ جیسے ہی آپ یہ کہیں گے کہ میں نے اپنا جانور 15,000 میں خریدا ہے، تو وہ سامنے سے جواب کیا دیں گے، ارے میں نے تو 25 میں خریدا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ آپ کے جانور کے بارے میں انکوائری کرنے کے لیے نہیں آئے ہیں، بلکہ اپنے جانور کی قیمت بتانے کے لیے آئے۔ ذرا بتلائیے، سوچیے اور غور کیجئے، کیا ہو رہا ہے ہمارے معاشرے کے اندر؟ کیا ہماری قربانیاں اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچ رہی ہیں؟ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کی قربانیوں کو قبول کرے گا؟ کیا ایسی عبادتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس شرف قبولیت کو پہنچیں گی؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ کسی بھی حالت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے اعمال کو قبول نہیں کرتا جس کی نیت میں کھوٹ ہو، گڑبڑ ہو۔ آج یہی ہمارے معاشرے کے اندر دیکھنے میں ہم کو آ رہا ہے۔ ہم قربانی بھی کر رہے ہیں تو لوگوں کو دکھلانے کے لیے، ہم حج بھی کر رہے ہیں تو لوگوں کو دکھلانے کے لیے، ہم روزے بھی رکھ رہے ہیں تو لوگوں کو دکھلانے کے لیے، اور اگر ہم نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں تو لوگوں کو دکھلانے کے لیے، ایسے اعمال اللہ تبارک و تعالیٰ تک نہیں پہنچتے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان تمام برائیوں سے بچیں، ان تمام خامیوں سے اپنے آپ کو بچائیں، نیت کو ٹھیک کر لیں۔ نیت اگر ٹھیک ہے تو سارے اعمال ٹھیک ہیں، اگر نیت میں گڑبڑ ہے تو سارے اعمال بیکار ہیں، اکارت ہیں، کل قیامت کے دن ان اعمال کا کوئی وزن نہیں ہوگا۔ آئیے اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا چلوں۔ مسند احمد کی یہ حدیث ہے، حدیث نمبر 17,270۔ حدیث کے راوی شداد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صلی یرائی فقد اشرک، ومن صام یرائی فقد اشرک، ومن تصدق یرائی فقد اشرک۔ سوچیں اور غور کریں کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی آدمی نے لوگوں کو دکھلانے کے لیے نماز پڑھی، اس نے شرک کیا۔ اگر کسی نے لوگوں کو دکھلانے کے لیے روزہ رکھا، اس نے شرک کیا۔ اگر کوئی آدمی لوگوں کو دکھلانے کے لیے صدقہ و خیرات کرتا ہے، تو اس نے بھی شرک کیا۔ ذرا سوچیں، ایک آدمی نماز پڑھنے کے باوجود بھی مشرک، روزہ رکھنے کے باوجود بھی مشرک، صدقہ و خیرات کرنے کے باوجود بھی مشرک، کیسے ہو سکتا ہے؟ آئیے ایک مثال کے ذریعے سے ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اذان کی آواز آپ سنتے ہیں، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، آؤ نماز کی طرف، آؤ فلاح بہبودی کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف۔ آپ اذان کے سننے کے فوراً بعد مسجد میں چلے جاتے ہیں، فرض نماز با جماعت امام کے ساتھ ادا کر لیتے ہیں، نماز ختم ہو گئی،
نماز ختم ہونے کے بعد اب آپ سنت پڑھنا چاہتے ہیں, سنت پڑھنے کے لیے جیسے ہی آپ کھڑے ہوتے ہیں تو نارملی آپ جو نماز پڑھتے ہیں, نارملی جو دو رکعت نماز سنت پڑھی جاتی ہے اس کے لیے کتنا وقت ہوگا, لیکن جب آپ نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو شیطان آپ کے ذہن و دماغ میں ایک بات ڈالتا ہے, آپ کے سامنے امام صاحب بیٹھے ہوئے ہیں تھوڑا سا رکعت کو لمبی کر دیجئے. پھر شیطان آپ کے دماغ میں ایک اور چیز ڈالتا ہے, آپ کے پیچھے تو آپ کے دوست احباب بیٹھے ہوئے ہیں تھوڑا سا نماز کو لمبی کر دیجئے. ایک اور چیز شیطان ذہن و دماغ میں ڈالتا ہے, دائیں جانب بائیں جانب آپ کے رشتہ دار بیٹھے ہوئے ہیں, سسرالی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کے فلاں فلاں بیٹھے ہوئے ہیں, تھوڑا سا رکعت کو لمبی کر دیجئے. اب شیطان کے ذہن و دماغ میں ان تمام چیزوں کو ڈالنے کی وجہ سے وہ رکوع کو تھوڑا سا لمبا کر دیتا ہے اور سجدے کو تھوڑا سا لمبا کر دیتا ہے. بھلا بتلائیے اگر آدمی اس طریقے سے عبادت کرتا ہے تو وہ مشرک نہیں ہوگا تو اور کیا ہوگا؟ کیوں کہ وہ نماز خالص اللہ کی رضا کے لیے ادا کرنے کے واسطے مسجد میں پہنچا تھا, لیکن لوگوں کو دکھانے کے لیے اس نے ٹائم کو اور بڑھا دیا, کچھ سیکنڈ کو بڑھا دیا, جس کی وجہ سے نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ نکلا کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کو راضی کرنے تو آیا تھا لیکن مشرک بن کر مسجد سے باہر نکل رہا ہے. معلوم کیا ہوا کہ ایسے شرک سے ہم کو بچنا ہے اور ایسی خامیوں اور ایسی برائیوں سے بچنا ہے. اخلاص نیت ضروری ہے, اور نیت میں گڑبڑ ہو تو اس کے کیا نقصانات ہیں, وہ تمام باتیں آپ کی خدمت میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کتاب و سنت کی روشنی میں پیش کی جا چکی ہیں. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنی نیتوں کو درست کر لیں گے, کیونکہ نیت اگر درست ہے تو سارے اعمال درست ہیں, نیت میں بگاڑ اور فساد ہے تو سارے اعمال اکارت ہیں, بیکار ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ رب العالمین ہم تمام کو اخلاص نیت کے ساتھ ہر کام انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.